السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. صدق الله العلي العظيم. سورة بقرة کی آیت نمبر 281، اس سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرض کا ذکر فرمایا تھا کہ اگر تم لوگوں کو قرض دو، اگر وہ ادا کرنے کی طاقت نہ رکھتے ہوں، تنگ دست ہو، تو انہیں مہلت دینی چاہیے. معاف کر دینا تو بڑی افضل بات ہے، اگر مہلت دو تو یہ بھی بڑی فضیلت کی بات ہے. حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے کہ میں نے خواب میں جنت دیکھی، تو اس میں میں نے دیکھا کہ صدقے کا ثواب 10 گنا، 1 روپیہ صدقہ کرو تو 10 نیکیاں ملے. کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ صدقے کا ثواب 10 گنا اور قرض دینے کا ثواب 18 گنا، قرض دینے کا ثواب 18 گنا. تو میں نے سوال کیا کہ آخر یہ اس کی وجہ کیا کہ صدقہ دو تو وہ تو صدقہ دیا تو واپس تو آنا نہیں ہے، وہ تو دے ہی دیا، اور قرض تو واپس آئے گا، لیکن صدقہ دینے میں 10 گنا اور قرض دو تو 18 گنا ثواب ملتا ہے. تو جواب ملا کہ صدقہ تو کوئی بھی لے جاتا ہے، جس کو ضرورت ہو وہ بھی لے، جس کو ضرورت نہیں وہ بھی لے جاتا ہے. صدقہ تو کوئی بھی لے جاتا ہے، لیکن قرض تو صرف ضرورت مند لیتا ہے، جس کو ضرورت ہے وہی قرض لیتا ہے. تو کہتے ہیں کہ اگر آپ نے کوئی سی ضرورت مند مسلمان کو قرضہ دیا، اگرچہ مال واپس آئے گا، لیکن یہ قرضے دینے پر آپ کو ثواب دیا جائے گا، قرضہ دینے پر، کہ آپ نے اس کی وقت پر ضرورت پوری کر دی. تو اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما کہ اگر وہ تنگ دست ہو تو تھوڑی سی اسے مہلت دینی چاہیے، اور اگر تم معاف کر دو تو یہ تمہارے لیے زیادہ بہتر، اگر تم جانتے ہو. آگے رب ارشاد فرماتا ہے واتقوا یوما، اور اس دن سے ڈرو، ترجعون فیہ الی اللہ، جس میں تمہیں اللہ کی جانب لوٹنا ہے. اس دن سے ڈرو کہ جس میں تمہیں اللہ کی طرف لوٹنا ہے، یعنی کہ قیامت کا دن، فیصلے کا دن، ہم سب کو اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے، اللہ کی بارگاہ میں جانا ہے، لوٹ کر جانا ہے. تو کہتے ہیں اس دن سے ڈرو، اگر تم یہاں لوگوں پر نرمی کرو گے، لوگوں کو مہلت دو گے، اللہ تمہیں مہلت عطا فرمائے گا. اگر تم لوگوں کو معاف کرو گے، مقروضوں کو معاف کر دو گے، تو اللہ وہاں تمہیں معاف فرما دے گا. تو اگر یہاں ہم نے قرض لینے میں نرمی دکھائی، تو اللہ وہاں حساب کرنے میں نرمی دکھائے گا. تو رب فرماتا ہے اس دن سے ڈرو، یعنی قیامت کا دن، جس میں تمہیں اپنے رب کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے، اور یہ وہ دن ہے قیامت کا دن. رب فرماتا ہے ثم توفا کل نفس ما کسبت، پھر ثم یہ یعنی لوٹنا ہے، ذرا پنکھا بند کر، لوٹنا ہے. اب یہ لوٹے تو قیامت شروع ہے، قیامت شروع ہو چکی ہے، لوٹ گئے، لیکن ایک دن 50,000 سال کا ہے، 50,000 سال کا، تو اس میں بہت کچھ ہونا ہے. پہلے تو یہ کہ ہم اپنی قبروں سے نکل کر میدان محشر میں حاضر ہوں گے، حاضر ہو کر پھر ہم وہاں انتظار کریں گے، لوگ اپنے اپنے پسینوں میں اپنے گناہوں کے مطابق ڈوب رہے ہوں گے، اور انتظار کے کب حساب شروع ہو. پھر خیال آئے گا کہ کیوں نہ کسی ایسے کو پکڑا جائے کہ جو جلدی حساب شروع کروائے، ہماری سفارش کرے کہ حساب شروع کیا جائے. تو اب سب یاد کریں گے کہ یار حضرت آدم تو ابو البشر، سب کے باپ ہے نا، انسانی پوری انسانیت کے باپ، وہ سب سے باپ ہے، سب کے باپ ہے، تو وہ سب سے زیادہ ہم پر رحم کرنے والے، ان کے دل میں شفقت سب سے زیادہ ہمارے لیے، تو چلو نا انہی سے بات کرتے ہیں کہ بھائی تم کچھ کروا لو، ہاں کچھ ہمارے لیے حساب کتاب جلدی شروع کرواؤ، تھوڑی سی نرمی ہو، یہ پسینے والی جو اور سورج کی گرمی والی جو سختیاں ہیں وہ دور ہو جائے. تو کہتے ہیں حضرت آدم کو تلاش کر، تو حضرت آدم کے پاس جائیں گے، وہ اذہبوا الی غیری فرمائیں گے، نفسی نفسی اذہبوا الی غیری. پھر وہاں سے ہم آگے بڑھیں گے، بڑھتے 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 تو انبیاء اکرام کے پاس جا کر یہاں تک کہ حضرت عیسیٰ پاس جائیں گے، حضرت عیسیٰ کہیں گے اذہبوا الی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہر کوئی کہے گا میرے سوا کے پاس جاؤ، کسی اور کے پاس جاؤ، ہم انبیاء کے پاس جائیں گے اور کسی کے پاس نہیں جانا. وہ نہیں بتائیں گے کہ کہاں جانا ہے، وہ کہیں گے اذهبوا الى غیری، مجھے چھوڑ کر کسی اور کے پاس جاؤ.
تو پورا میدان محشر کے جتنے لوگ ہیں وہ صرف نبیوں کے پاس جائیں گے، اس لیے کہ وہاں یہ راز کھل جائے گا کہ جو کچھ ہے وہ نبی ہے اور کوئی نہیں، جو کچھ ہے وہ نبی ہے اور کوئی نہیں. تو ہم انبیاء کے پاس لائن لگائیں گے اور گھومتے گھومتے جب سرکار کے پاس آئیں گے تو وہاں نعرہ ملے گا انا رہا. میں ہی تو اس کام کے لیے ہوں، اتنا لمبا چکر مارنے کی کہاں ضرورت تھی، ڈائریکٹ آتے تو جلدی سستے میں نپٹ جاتے. لیکن ہمیں تو چکر مارنا ہے. آج پتہ ہے کہ سرکار شفاعت کبریٰ فرمائیں گے اور کام ہمارا سرکار کے پاس یہ آج ہمیں پتہ ہے، لیکن میدان محشر میں بھول جائیں گے. وہاں تو ہمیں حضرت آدم سے لے کر، اس لیے کہ ہر نبی کی وہاں اہمیت بتانی مقصود ہوگی، اور تمام انبیاء میں سب سے اعلیٰ مقام و مرتبہ سرکار کا. دو چیزیں بتانا، دو چیزیں، ایک تو سارے انبیاء کے مقام و مراتب کہ دیکھو آج تم ان کے محتاج ہو کہ ان کی چوکھٹوں پر آ رہے ہو، اور تم یہ سمجھ گئے جان گئے، آج تم پر یہ ظاہر ہو گیا کہ جو بھی ہو سکتا ہے وہ انبیاء سے ہو سکتا ہے اور کسی سے نہیں ہو سکتا. میں اوروں کے نام نہیں لینا چاہتا، لیکن ہم وہاں یعنی یہ جتنے بھی ہوں گے نا یہ سب بھی انبیاء کے پاس ہی آئیں گے. اور جتنے آج وسیلے کا انکار کریں، نبیوں کے پاس جانے کا انکار کریں، یہ سب بھی وہیں آئیں گے، ہمارے پیچھے پیچھے ہی صحیح لیکن آئیں گے. اور جب آئیں گے تو یہ انبیاء کی شان بھی ظاہر ہوگی کہ آج میدان قیامت میں ہمیں یہ احساس ہو رہا ہے کہ آج اگر کوئی کام آ سکتا ہے تو نبی کام آ سکتا ہے. اور یہ احساس کے بعد، تمام انبیاء کی عظمتوں کے بعد، پھر یہ ظاہر ہوگا کہ سب سے اعلیٰ مقام و مرتبہ اللہ نے محبوب کو عطا فرمایا. تو یہ عظمتیں ظاہر ہوگی کہ جو کوئی نبی نہ کر سکا، ہر ایک نے کر نہ سکا، مطلب ہر ایک نے اپنا پلہ جھاڑ لیا، ارے میں نہیں کر سکتا، خود مجھے اپنی پڑی ہے کہ میرا کیا ہوگا، میری امت کا کیا ہوگا یا میرا کیا ہوگا. کہتے ہیں وہاں سرکار نے فرمایا کہ یہ کام میرا ہی ہے، یہ میرا ہی کام. تو وہاں شفاعت کبریٰ کا یعنی کہ آپ کو مقام ملے گا، آپ شفاعت فرمائیں گے. بہرحال اب یہ یعنی کہ شفاعت ہوگی، اب سرکار عرش کے سائے تلے سجدہ ریز ہوں گے، اللہ کی حمد و ثنا بیان کریں گے، پتہ نہیں کتنے سالوں تک بیان کریں. پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ اے محبوب اپنا سر اٹھائیے، یا محمد ارفع راسک، ہے نا، اے محبوب اپنا سر اٹھائیے، وسأل، ہے نا، آپ مانگیے تو عطا، آپ کو عطا کیا جائے گا، وشفا تشفا، شفاعت کیجئے، آپ کی سفارش قبول کی جائے گی. پھر سرکار جو ہے بارگاہ الہی میں عرض کریں گے مولا، اور وہاں وہ تعریف کریں گے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ آج تک مجھے بھی نہیں پتا کہ میں کیسے کلمہ سے تعریف کروں گا، اللہ وہاں اس دن مجھے سکھا دے گا، اس دن میرے دل میں ڈال دے گا، میں ایسی تعریف کروں گا جو نہ پہلے کبھی کسی نے کی ہوگی نہ بعد میں کوئی کر سکے گا، ایسی اللہ کی تعریف بیان کروں گا. اب پھر یہ ہوگا تو اب نام اعمال سب کے ہاتھوں میں دیے جائیں گے، نام اعمال تقسیم ہوں گے، ہے نا، اور پھر نام اعمال دیے گئے، پھر ہم لائن میں لگے ہیں، ہم لائن میں لگے ہیں کہ اب ہماری باری آئے، باری آئے. تو یہ ایک لمبا پروسیس ہے اور کافی اس میں وقت گزرے گا. پھر ایک ایک کا حساب شروع ہوگا، ہر کوئی جو حساب دیتا جائے گا، آگے بڑھتا جائے گا، حساب دیتا جائے گا، آگے بڑھتا جائے گا. تو یہ ایک لمبا سا پروسیس ہے. تو کہتے ہیں کہ یہ اس دن کے جب اللہ کی بارگاہ میں ہمیں حاضر ہونا ہے، اس دن سے ڈریں. اگر آج یہاں لوگوں کے ساتھ نرمی کا برتاؤ کیا، ان پر اگر ہم نے انہیں مہلت دی، کل قیامت میں اللہ تمہیں مہلت دے گا، وہاں تمہارے ساتھ نرمی یہ ہوگی کہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ یہاں جس نے قرض یعنی کہ مقروض جس پر قرض ہے اس کی یعنی اس کو مہلت دی، اللہ قیامت کی ایک پریشانی اس سے دور فرما دے گا. اب وہ کون سی پریشانی ہو پتہ نہیں، کون سی اللہ تعالیٰ قیامت کی پریشانیوں میں سے ایک پریشانی اس سے دور فرما دے گا. ہو سکتا ہے پسینے میں ڈوبنے کی پریشانی سے بچا لے، ہو سکتا ہے کہ اس کے لیے 50,000 سال کا جو دن ہے، ایک دن 50,000، ہو سکتا ہے اس کے لیے صرف 5 گھنٹے کا ہو جائے، ہو سکتا ہے اس کے لیے 5 گھنٹے کا ہو جائے، ایک ہی دن 24 گھنٹے کے برابر ہو جائے، 50,000 سال گزر جائیں اس کو پتہ بھی نہ چلے، ہے نا، یا اور کسی بھی طرح، لیکن کوئی نہ کوئی مصیبت اس سے دور کی جائے گی. بہرحال تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ثم، پھر یہ سب ہو جانے کے بعد، پھر توفا کل نفس ما کسبت، ہر نفس کو جو اس نے کمایا ہے اس کا بدلہ دیا جائے گا. ثم توفا، پھر بدلہ دیا جائے گا کل نفس، ہر جان کو، ہر نفس کو، ما کسبت، اس چیز کا جو اس نے کمایا. اب یہاں کل نفس میں فرشتے داخل نہیں ہیں، اس لیے کہ فرشتوں کا حساب کتاب نہیں ہونا، فرشتوں کا حساب کتاب نہیں تو وہ لوگ داخل نہیں ہیں. البتہ یہ ہے
کہ جناتوں کا ہوگا حساب، ہمارے ساتھ جناتوں کا حساب ہوگا، لیکن جناتوں کو جنت نہیں ملے گی، انہیں جہنم سے چھٹکارا مل جائے، یہ ان کے لیے یعنی کہ جزا ہے، ان کا بدلہ یہی ہے کہ وہ جہنم سے بچ جائیں، اور اگر وہ قابل جہنم ہے تو سزا ملے گی لیکن جزا نہیں ملے گی، اور انسانوں کو سزا بھی ملے گی جزا بھی ملے گی، جو قابل جہنم ہے جہنم میں ڈالے جائیں گے، جو لائق جنت ہے انہیں جنت میں داخل کیا جائے گا، کچھ وہ ہوں گے، زیادہ تر ہمارے وہی ہوں گے، زیادہ تر وہ ہوں گے کہ جو ہے نا اللہ تعالیٰ کم فرمائے، ہے نا ایک آدھ دو نکلیں شاید اللہ تعالیٰ ایسا کر دے ہمارے لیے، لیکن ہم میں سے وہ ہوں گے کہ جنہیں جہنم میں ڈالا جائے گا کچھ عرصے کے لیے، کسی کو ایک دن کے لیے، دو دن، ہفتے، پندرہ دن، مہینے کے لیے، کسی کو سال، دو سال، پانچ سال کے لیے، پھر ایک دن نکالا جائے گا۔ اس پر ایک حدیث مجھے ایک بات یاد آ رہی ہے، ابھی گزشتہ ہفتے ہم نے صدیق اکبر کا دن منایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے رو رہے تھے اور دعا فرما رہے تھے کہ اے اللہ میری امت کی مغفرت فرما، پھر مسکرائے سرکار، مسکرائے حضرت ابوبکر صدیق، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ کیوں مسکرا رہے ہیں، روتے روتے آپ مسکرانے لگے، تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں ابوبکر اللہ نے فرمایا کہ میں تیری امت کے 70,000 لوگوں کو بلا حساب و کتاب جنت میں داخل فرماؤں گا، 70,000 لوگوں کو۔ حضرت ابوبکر عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ بہت کم ہے، یہ تو بہت کم ہے، اربوں یعنی کروڑوں ہونے والے امت میں، کروڑوں ہوں گے قیامت تک، تو اربوں خربوں ہوں گے، تو 70,000 تو بہت کم ہے، یا رسول اللہ تھوڑا زیادہ کیجئے۔ سرکار نے پھر دعا فرمائی، اے اللہ اور زیادہ کی مغفرت فرما، بلا حساب کتاب جنت میں داخل فرما۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما کہ ٹھیک ہے، اتنے یعنی کہ اور زیادہ بڑھا دیے بھائی، 140,000 کو جنت میں داخل کیا جائے گا بغیر حساب کتاب۔ سرکار پھر مسکرائے، اے ابو بکر 140,000، کہ یا رسول اللہ بہت کم ہے، یہ تو بہت کم ہے، ہے نا۔ تو اللہ کے رسول نے پھر دعا فرمائی، حضرت ابوبکر کہتے ہیں رسول اللہ یہ تو کم ہے، اور دعا کیجئے زیادہ کی۔ حضرت ابوبکر سرکار نے اور پھر دعا فرمائی، تو اللہ نے فرمایا کہ اے محبوب میں ایک لب بھر کے ڈال دوں گا، یعنی یہ بڑھتا رہا، دعا ہوتی رہی، اور سرکار بتاتے گئے، صدیق اکبر بڑھواتے گئے، یہاں تک کہ اللہ نے فرمایا محبوب میں ایک اپنی ایک لپ بھر کر، یعنی ایک ایسا چلو بھر کے، آپ کی امت کا ایک چلو بھر کے جنت میں ڈال دوں گا بغیر حساب کتاب۔ اللہ ہمیں اس میں شامل فرمائے، جیسے کہ ہمارے تو اعمال نہیں کہ ہم حساب کتاب دینے بیٹھے، ہے نا۔ تو اللہ نے فرمایا کہ میں ایک چلو بھر کے آپ کی امت بلا حساب کتاب جنت میں داخل کر دوں گا۔ حضرت ابوبکر کہتے ہیں یا رسول اللہ یہ بھی بہت کم ہے، یہ بھی بہت کم ہے، اور زیادہ کی دعا کیجئے۔ تو حضرت عمر فرماتے ہیں ابوبکر بس کرو، ابوبکر بس کرو۔ تو ابوبکر کہتے ہیں عمر اللہ دے رہا ہے، محبوب لے رہا ہے، تیرا کیا جاتا، اللہ دے رہا ہے، معاف پر معاف کے بڑھا رہا ہے، بڑھاتے جا رہا ہے، اور محبوب یہ بڑھوتری لیتے جا رہے ہیں، تو پھر تیرا کیا جاتا ہے۔ تو حضرت عمر نے فرمایا اے ابو بکر تم کیا سمجھتے ہو، یہ اللہ کا چلو، حالانکہ اللہ تو ہاتھ سے پاک ہے نا، اللہ کا تو ایسے ہمارے جیسے ہاتھ تو نہیں، تو کہتے ہیں اے ابو بکر تیرا کیا خیال ہے کہ اللہ کا چلو ہمارے تمہارے جیسا ہے کہ اتنا سا آئے گا، نہیں اس کا چلو بھی بہت بڑا ہے، ساری امت آ جائے گی۔ حضرت عمر فرماتے ہیں اللہ کا چلو بھی بہت بڑا ہے، تو اس میں ساری امت آ جائے گی، بس کر، ہے نا۔ تو حضرت ابوبکر صدیق خاموش ہوئے۔ تو اللہ فرماتا ہے پھر ہر جان کو اس کی یعنی جزا اور اس کا بدلہ دیا جائے گا جو اس نے کمایا۔ دوسری جگہ اللہ نے آخر میں قرآن میں ارشاد فرمایا نا کہ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، اصل میں شرن یا رہو، تو شرن یا رہو ملا کر ہم پڑھتے ہیں کہ جس نے ایک ذرے کے برابر بھی نیکی اور بھلائی کا کام کیا ہوگا قیامت میں وہ دیکھے گا، ضرور دیکھے گا، اور جس نے ایک ذرے کے برابر بھی برائی کا کام کیا ہوگا وہ بھی قیامت میں دیکھے گا، ضرور دیکھے گا، وہ بھی ضرور دیکھے گا، ہے نا۔ اس پر حضرت عائشہ صدیقہ نے عرض کیا تھا کہ یا رسول اللہ، پھر ایک جگہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو آسان حساب لے گا، اور ایک جگہ یعنی ہر ایک ذرے ذرے کا یعنی کہ حساب، اور ایک ایک ذرہ جو ہے وہ دیکھے گا، تو یعنی ہمارا کیا حال ہوگا۔ صحابہ نے ایک دن سوال کر لیا ہمارا کیا حال ہوگا، تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ وہ دیکھے گا، ضروری نہیں کہ اللہ اس سے بدلہ دے ہی، یعنی گناہ
उसे दिखाया जाएगा, एक ज़र्रा भी बुराई की होगी तो दिखाया जाएगा, अगर नेकी है तो उसको दिखाई भी जाएगी और उसका बदला भी दिया जाएगा, और बुराई है तो सिर्फ दिखाई जाएगी, ज़रूरी नहीं कि सज़ा भी दी जाए। अल्लाह की मशीयत, अल्लाह माफ़ फरमा दे, वो गफुर रहीम है, वो रहमान रहीम, वो मुआफ़ फरमा दे, ये उसकी मशीयत है। लेकिन वहाँ क़यामत में उसको ज़र्रा ज़र्रा दिखा दिया जाएगा। एक और हदीस याद आई है ना, मालदारों के लिए हदीस है, मालदारों के लिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ़, हज़रत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ़ घी का बड़ा कारोबार था, बड़े मालदार थे आप जानते हैं। तो अब्दुर्रहमान इब्ने औफ़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से एक दिन सरकार ने फरमाया कि अब्दुर्रहमान तुम तो सबसे अखीर में 500 साल बाद जन्नत में जाओगे, सबसे अख़ीर में जन्नत में जाओगे। असगत या रसूल, ऐसा क्यों? मैं अख़ीर में जाऊँगा 500 साल बाद? क्या इसलिए कि तुम्हारे पास माल बहुत है तो माल का हिसाब भी तो देना होगा, माल का हिसाब भी तो देना पड़ेगा, तो जितना कमाया और जितना खर्च किया सबका हिसाब देना होगा, सिवाय इसके कि अपनी बेटियों पर जो खर्च किया जाएगा, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं बेटी पर जो खर्च होगा उसका हिसाब नहीं, अल्लाह की राह में जो खर्च कर दिया उसका भी हिसाब नहीं, वो हिसाब नहीं लिया जाएगा। उसके अलावा जितना आपने खर्च किया, बच्चे को एक चॉकलेट खिलाई है ना, या ये कि आपने भाई मकान खरीदा, गाड़ी खरीदी, ये लिया वो लिया, कपड़े खरीद, हर एक का हिसाब होगा, आने का यानी इनकम और एक्सपेंस दोनों का हिसाब होना है, आपकी आमदनी और आपका खर्च दोनों का हिसाब होगा। अब ये दोनों का, अब्दुर्रहमान इतना माल है तो हिसाब भी तो लंबा चलेगा, हिसाब भी लंबा चलेगा। और अल्लाह के रसूल की एक हदीस मुबारक सरकार फरमाते हैं कि मालदारों से गरीब 500 साल पहले जन्नत में जाएंगे, मालदार 500 साल बाद जन्नत में जाएंगे, और ये फासला इसलिए कि वो गरीब तो है ही नहीं, हिसाब तो माल ही नहीं था तो हिसाब कैसा, यानी जो गुनाह अमल किए उनका हिसाब होगा लेकिन माल का तो कोई हिसाब नहीं, तो चलो आगे बढ़ो। लेकिन मालदार एक एक पाई का हिसाब दे रहा होगा, अपना सारा रजिस्टर खोल कर बैठा होगा, आपको कि क्या वहाँ ये बचपन में खर्च किया या बड़े होकर या बुढ़ापे में जो भी खर्च किए, सब लिस्ट आ जाएगी, सब याद आएगा, हमें सब याद आ जाएगा, हमने चवन्नी भी कहीं पर खर्च की होगी ना वो भी याद आ जाएगा, कहीं हमने चवन्नी छोड़ दी होगी वो भी याद दिला दिया जाएगा कि देख तूने यहाँ 25 पैसा छोड़ दिया था और यहाँ तूने जब ज़्यादा ले लिया था, उसे नहीं पता था तूने ज़्यादा ले लिया था, किसी का खा गया था तू 25 पैसा, कहते ये भी आ जाएगा। तो कहते हैं कि अब वहाँ हर नफ्स को जो कुछ उसने कमाया उसका बदला, उसकी जजा उसे अदा की जाएगी, दी जाएगी। लेकिन जैसा कि मैंने बताया, जो नेकियाँ हैं वो तो अल्लाह उस पर अजर व सवाब अता फरमाएगा ही फरमाएगा, लेकिन जो गुनाह हैं ये अल्लाह की मशीयत पर है, अल्लाह चाहे तो सजा दे और अल्लाह चाहे तो मुआफ़ फरमा दे, ये उसकी मशीयत पर है, है ना। कहते वहम ला युज़लमून, और वो जुल्म नहीं किए जाएंगे, यानी जब ये बदला दिया जाएगा तो किसी पर जुल्म नहीं किया जाएगा, कोई ऐसा नहीं होगा जो वहाँ खड़ा हो जाए और कह सके कि अल्लाह मेरे साथ नाइंसाफ़ी हुई है, ऐसा कोई नहीं होगा। इसलिए कि बात तो ये, नाइंसाफ़ी का सवाल तब पैदा होता कि बंदा करके भूल गया, भूल गया और अब उससे कहा जा रहा है, उससे सज़ा दी जा रही, तो कह रहा है मैंने ऐसा कुछ किया नहीं, मुझे सज़ा क्यों दी जा रही, या उससे बताया ना जाए और मारना पीटना शुरू कर दिया जाए तो क्या ये लोग जुल्म कर रहे हैं, मैंने कुछ किया नहीं मुझे मार रहे हैं। अबे तूने 10 साल पहले ये काम किया था इसके लिए हम आज तुझे मार रहे हैं, 10 साल बाद अगर मार रहे हैं तो आपको क्या यार मैंने अभी कुछ किया ही नहीं, ये हफ्ते महीने साल में कुछ नहीं किया, मैं तो सीधा साधा आदमी, पता नहीं ये क्यों मार रहे हैं मुझे, पता नहीं है ना। तो हम कह सकते कि ये जुल्म हो रहा है हम पर, लेकिन जब याद दिला जाए भाई पता है 10 साल पहले तुमने ये काम किया था इसलिए तुम्हें सज़ा अभी दी जा रही है, तो आप कहो अच्छा उसकी सज़ा है, तो फिर कहोगे हाँ ये जुल्म नहीं है। हाँ भाई, लेकिन फिर भी एक सब बात तो दिल में आ सकती है, जुबान पर आ सकती है कि यार 10 साल पहले किया था तब सज़ा देनी थी, तब नहीं दी, अब 10 साल बाद दे रहे हो जब मैं सुधर गया, अच्छा हो गया, अब दे रहे हो, है ना, एक सवाल तो आ सकता है। अब वहाँ तो सारे कच्चे चिट्ठे हमारे सामने होंगे, सारा नाम है आमाल सब कुछ, यानी अब इसको आज जदीद टेक्नोलॉजी में, नई टेक्नोलॉजी में यूँ समझे कि सारी स्क्रीन हमारे सामने होगी, सारी स्क्रीन हमारे सामने होगी, हर हर पैसा और हर हर अमल हर हर काम का हमें पूरा बायोडाटा सामने नज़र आएगा, हम तो यानी सोचेंगे गए काम से, वो तो अल्लाह की रहमतें होंगी कि अल्लाह फरमाएगा।
اللہ کے رسول کی ایک حدیث مبارکہ، سرکار فرماتے ہیں کہ ایک بندے کا نام اعمال جو گناہوں کا پلڑا وہ بھاری ہو جائے گا، وہاں پلڑا بھاری ہوگا تو نیچے نہیں اوپر جائے گا، تو پلڑا بھاری ہو جائے گا یعنی اوپر چلا جائے گا نیکیوں کا نیچے، تو کہتے ہیں سرکار فرماتے ہیں میں آؤں گا ایک پڑیا ڈالوں گا تو یہ پلڑا جو ہے نا گناہوں کا وہ جھک جائے گا، کم ہو جائے گا، اور نیکیوں کا پلڑا بھاری ہو جائے گا، بھاری ہو جائے گا۔ صحابہ اس کہتے ہیں یا رسول اللہ وہ پڑیا میں کیا ہوگا؟ سرکار فرماتے ہیں اس میں اس کا درود، پڑا ہوا درود ہوگا، پڑا ہوا درود ہوگا، کہ بھائی اللہ کے رسول فرماتے ہیں تجھے پتا تو دنیا میں مجھ پر درود پڑا کرتا تھا، میں نے سنبھال کے رکھا تھا آج ہی کے دن کے لیے کہ تجھے آج کے دن کام آئے، یہ میں نے ڈال دیا۔ کچھ تو ایسے ہوں گے ہم یعنی لسٹیں جو دیکھ رہے ہوں گے نا، ہم سمجھیں گے گئے کام سے، اتنے گناہ ہیں ہمیں امید ہی نہیں ہوگی کہ اب ہماری مغفرت ہو سکتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ فرما گیا بندے، میں نے اس سے پہلے آپ کو وہ حدیث بیان کی تھی کہ فرشتے کہیں گے اے بندے کوئی نیک کام کیا؟ وہ کہے گا کوئی نیک کام نہیں کیا میں نے، تو وہ کہے گا یاد کر، فرشتے کہیں گے یاد کر، بھائی نہیں کیا تو ڈال دے تو اٹھا کے جہنم میں، فرشتے کہیں گے یاد کر، تو اللہ اسے یاد دلا دے گا ہے نا، اور اسے یاد آئے گا ہاں میں ایک اچھا کام کرتا تھا، اور وہ کیا کہتے، وہ یہ کہ میں جب یعنی مالدار تھا، اللہ نے مال دیا تھا، لوگوں کو قرض دیتا تھا، اور پھر جب اپنے نوکروں کو وصولی کے لیے بھیجتا تھا نا تو میں کہتا تھا کہ اگر وہ مالدار ہو تو تھوڑا نرمی سے مانگنا، دادا گیری سے مت مانگنا، اور اگر وہ کہے کہ ٹھیک ہے میں کل شام میں دیتا ہوں کل دیتا ہوں تو کہنا کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں، اور اگر غریب ہو تو معاف کر دینا، تو میں غریبوں کو درگزر کر دیتا تھا، معاف کر دیتا تھا ان کا قرضہ، اللہ فرمائے گا جا میں نے بھی تجھے معاف کیا، تو میرے بندوں کو معاف کرتا تھا میں نے تجھے معاف کر دیا۔ اب یہ گناہوں کے انبار صاف، تو اسے تو امید ہی نہیں تھی نا کہ ایک آدھ ایسی نیکی بھی ہے میرے کھاتے میں کہ جو مجھے میرے سارے گناہوں پر بھاری ہو جائے گی۔ یہ ایسی نیکیاں چھوٹی چھوٹی نیکی ہوتی جسے ہم معمولی سمجھیں، لیکن اللہ کے یہاں وہ بہت بڑی ہوتی ہے، جیسے کہ وہ حدیث ہے کہ جس میں سرکار نے فرمایا کہ ایک بنو اسرائیل کے یعنی اگلی امتوں میں سے ایک بندہ، اس نے کنویں پر، وہ مسافر تھا جا رہا تھا، کنویں پر پانی پیا، اور پانی پی کر واپس پلٹنے لگا تو دیکھا کہ ایک کتا کیچڑ چاٹ رہا ہے، پیاسا تھا کیچڑ چاٹ رہا ہے، تو اس کو بڑا رحم آیا، اس نے پانی نکالا کنویں میں سے، اپنا موزہ چمڑے کا جو موزہ آتا ہے اس میں پانی بھر کے پھر کتے کو پلایا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس کی مغفرت کر دو، اس کے سارے گناہ معاف کر دو، میں نے اس کو جنت عطا کی ہے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں اللہ نے اس کی مغفرت فرما دی اور اسے جنت عطا فرمائی۔ اور ایک عورت کہ جس نے بلی بار بار آتی تھی حیران پریشان کرتی تھی، تو غصہ آیا تو اس کو بلی کو پکڑ کے باندھ کر دھوپ میں ڈال دیا، بھوکی پیاسی بیچاری مر گئی۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں اللہ نے اس کی وجہ سے اسے جہنم میں ڈال دیا، اس کی وجہ سے کہ بلی کو باندھ کر بھگا دیتی یعنی تو کہیں اور جا کر کھا لیتی، چھاؤں میں بیٹھ لیتی، اس نے باندھ کر دھوپ میں ڈال دیا، وہ بھوکی پیاسی مر گئی، اللہ نے اسے جہنم میں ڈال دیا۔ تو ہمارے چھوٹے چھوٹے معمولی کام جسے ہم کچھ نہیں سمجھتے ہیں، ہو سکتا ہے اللہ کے نزدیک اس کی بہت قدر و قیمت ہو، اور اسی پر اسی بیس پر اللہ ہماری مغفرت فرما دے۔ تو ہمیں تو ہر اچھا کام، جو بھی اچھا کام ہو، مخلوق کی بھلائی کا کام ہو، ہمیں کرتے رہنا چاہیے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہر تر جگر میں ثواب ہے، مت دیکھو کہ وہ کون ہے کیسا، ہر تر جگر میں، ہر تر کا مطلب جو بھی جاندار ہے، آپ اس کے ساتھ اچھا سلوک کرو گے اللہ اس کا اجر و ثواب تمہیں ضرور عطا فرمائے گا، چاہے وہ نان مسلم ہو اللہ اس کا اجر و ثواب تمہیں عطا فرمائے گا۔ آگے آیت نمبر 282 ہے، اور یہ آیت نمبر 282 جو نا وہ اس پورے قرآن میں سب سے لمبی آیت ہے، پورے قرآن کی سب سے بڑی آیت ہے 282 نمبر کی آیت، یہ آیت دین اور یہ پورا ایک صفحہ پر ہے، یہاں سے لے کر یہاں تک پوری ایک آیت ہے، ایسی پورے قرآن میں کوئی آیت نہیں، سب سے بڑی آیت ہے یہ، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابھی تک یعنی سود کی حرمت بیان فرمائی، کاروبار کے تعلق سے فرمایا، اور قرض کا معاملہ فرمایا، قرض کے بارے میں بتایا، اب دین کے بارے میں، اور میں نے اس سے پہلے شاید بتایا تھا آپ لوگوں کو یاد ہو کہ قرض اور دین میں فرق کیا ہے۔ قرض جو ہوتا ہے نا وہ ہم نے کسی کو روپیہ دیا، وہ روپیہ واپس کرے گا، یہ ہے قرض۔ اور ایک بات بتاؤں آپ کو کہ اس قرض میں جو مدت ہوتی ہے وہ سمجھیے کہ ایک مدت متعین کر دیا آپ نے کہ بھائی 6 مہینے میں، تو اس سے پہلے بھی وہ بندہ مانگ سکتا ہے قرض میں،
भाई आपने किसी से 5 लाख रुपया लिया कि मैं आपको 6 महीने बाद दूंगा, तो वो 3 महीने बाद भी मांग सकता है कि भाई मेरे 5 लाख दो, मुझे काम है, मांग सकता है। आप नहीं कह सकते कि यार 6 महीने का था, नहीं, आपको देना पड़ेगा। इस पर मुझे एक हदीस याद आई, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और आपको मैंने पहले भी शायद सुनाई हो, अल्लाह के रसूल की बारगाह में, अल्लाह के रसूल यहूदियों से कर्ज़ा लेते थे, यहूदियों से लेते थे मुसलमानों के लिए, अपने लिए कभी नहीं लिया, हमेशा मुसलमानों के लिए लिया, ज़रूरतमंदों, फ़ुकरा, मसाकीन, सहाबा के लिए लिया। तो एक यहूदी से कर्ज़ा लिया, नाम था ज़ैद इब्ने दसीना रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, बाद में सहाबी रसूल हैं, लेकिन थे यहूदी उस वक्त, अभी इस्लाम नहीं लाए, ज़ैद इब्ने दसीना रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। तो ये यहूदी थे और यहूदी आलिम थे, सरकार ने उनसे कर्ज़ा लिया खजूरें, अब वादा हुआ कि भाई, यानी कि कर्ज़े पर लिया है, और फरमाया कि मैं बाद में तुम्हें खजूरें वापस कर दूंगा इतनी मुद्दत में। अभी वो मुद्दत ख़त्म नहीं हुई थी, उससे पहले आए ज़ैद इब्ने दसीना, आए आकर बिल्कुल गरम जलाल में, गुस्से में, ऐ मोहम्मद, ये तुम बनू अब्दुल मुत्तलिब का यही हाल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी तुम ये बनू अब्दुल मुत्तलिब के ख़ानदान वालों का यही हाल है, कर्ज़ लेते हो लेकिन अदा करने की समझ नहीं पड़ती है, कर्ज़ लेते हो टालते रहते हो, ये नहीं कि अदा कर दे, इस तरह के यानी बिल्कुल सख्त सख्त बातें। हत उमर भी थे और साहबा थे, हत उमर भी थे, हाँ, जलाल में आए, कहे खबरदार, आवाज़ नीचे, अभी अगर सरकार यहाँ मौजूद ना होते तेरी गर्दन उड़ा देता। और ज़ैद इब्ने दसीना थोड़ा से डर गए, उमर है यहाँ, उमर है, थोड़ा घबराए, सरकार ने फरमाया उमर ये क्या बात हुई, ये क्या बात है, अरे तुझे तो यूँ चाहिए कि तू उससे यूँ कह, तू उसे समझा कि कर्ज ऐसे नहीं मांगते, थोड़ा नरमी से मांगा कर, और तुझे चाहिए कि तू मुझसे कहे कि यार सोल्ला आप इसका कर्ज अदा कीजिए। सरकार तालीम दे रहे, उमर जो जिसने कर्ज दिया है तो उसके लिए भलाई की बात यह है कि तू उसे समझा कि मकरूज से कर्ज नरमी के साथ मांगना चाहिए, ऐसे ही सख्ती से नहीं मांगना चाहिए, और तुझे चाहिए कि जो कर्ज यानी मकरूज है उसे तू समझाए, कर्ज ख्वा को भी समझा जो मांगने आया उसे भी, और जिस पर कर्ज है उसे समझा कि भाई कर्ज अदा कर दो, तुझे तो ये क्या चाहिए कि दोनों को तू कहता, तू तो उस पर गुस्सा हो गया, एक काम कर जा इसका कर्जा दे दे वापस, थोड़ा ज़्यादा भी देना, ये जो तूने डराया ना इसको, तूने ये गर्दन उड़ा देता डरा दिया ना, तो थोड़ा ज़्यादा दे, ज़्यादा दे। कहते हैं तो उमर लेकर गए कि ठीक है चलो कर्ज अदा कर, अब खजूरें निकाल कर दे रहे हैं, जो थोड़ा ज़्यादा कहा था वो भी दिया, ज़्यादा खजूरें दी। फिर हत उमर कहते हैं ज़ैद मुझे तो, मैं तो जानता था कि तू यहूदियों का बहुत बड़ा आलिम है। कहा हूँ, बिल्कुल हूँ। तो क्या ओलमा की ये शान, ओलमा की ये शान कि तू कर्ज़ा ऐसे मांगता है, अल्लाह के रसूल से इस तरह कर्ज़ा मांगा जाता है। तो ज़ैद इब्ने दसीना कहते हैं ए उमर जानते हो मैंने ये ऐसा क्यों किया, का क्यों किया, कहते इसलिए कि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो औसाफ़ तौरात में पढ़े हैं वो सारे औसाफ़ उनमें मौजूद हैं, सारे औसाफ़ मौजूद, लेकिन एक सिफत मुझे आजमानी थी, मैंने देखी नहीं थी, और वो ये कि हमारी तौरात में लिखा हुआ है कि वो ऐसे नबी और रसूल होंगे कि तुम जितना भी उन्हें गुस्सा दिलाओगे वो ज़्यादा बर्दाश्त करते जाएंगे, तुम जितना उन पर ज़्यादा गुस्सा करोगे उनकी बर्दाश्त और बढ़ती जाएगी, वो और ज़्यादा नरम होते जाएंगे और ज़्यादा। और मैंने देख लिया, मैंने इतने गुस्से से बात की, वो तो बिल्कुल एकदम नरमी के साथ, उमर यानी मुझे डांटने के बजाय तुम्हें डांट रहे थे कि नहीं ऐसा नहीं करना, है ना, और ज़्यादा देने का हुक्म दिया कि तुमने डराया बेचारे को, तो तुम इसे ज़्यादा जो कर्ज है वो तो दो, साथ में खजूरें थोड़ी ज़्यादा दो। कहता मैंने देख लिया वो सच्चे नबी और रसूल वही हैं जिनका जिक्र तौरात में मौजूद है। आए बारगाह रिसालत में आए, खजूरें तो वापस कर दी, यार सोल्ला मुझे नहीं चाहिए, ये मैंने आपको दी, आप मुसलमानों पर जैसे चाहे खर्च करें, और मैं इस्लाम कबूल किया, फिर अपना बाग भी दे दिया, अपना माल भी दिया, यार सोल्ला ये सब भी आप रखिए, आपको जहाँ खर्च करना हो कीजिए, मुसलमान हो गए, सहाबी हो गए, है ना। तो कहने का मकसद ये कि कर्ज़ जो होता है ना, कर्ज़ कि भाई ये रुपया दिया और वही रुपया वापस लेना है, खजूर दी वही खजूर वापस लेनी है, तो इस सूरत में मियाद जो मुतय्यन की गई है मुद्दत, उससे पहले भी मुतालबा हो सकता है, लेकिन ये है दैन, दैन दैन में, दैन में होता क्या है कि एक चीज़ उधार होती है, इसे हम उधार कहते हैं उधार। लेकिन हज़रत अब्दुल अब्बास इस आयत मुबारक के बारे में फरमाते, इसका शान नुज़ुल ये है
کہ یہ بیعہ سلم کے بارے میں نازل ہوئی کہ جب سرکار مدینہ منورہ تشریف لائے تو آپ نے دیکھا کہ صحابہ مدینہ کے انصار صحابہ جو ہیں وہ بیعہ سلم کرتے تھے، سرکار نے بھی اسے جائز رکھا۔ اب بیعہ سلم کیا ہے وہ میں آپ کو بتاؤں۔ ایک تو ہے ادھار، دین کا معنی ادھار، تو ادھار میں یہ ہوتا ہے کہ ہم سامان خریدتے ہیں، سامان خریدا، قیمت جو ہے وہ ہم نے ادھار رکھی کہ ایک مہینے بعد دوں گا، ابھی میرے پاس نہیں ہے، ایک مہینے بعد، دو مہینے بعد دوں گا، چھ مہینے بعد دوں گا، یہ ہے ادھار۔ اور یہ بیع سلم یہ بھی ادھار ہے، لیکن یہاں قیمت پہلے دی جاتی ہے، سامان بعد میں لیا جاتا، سامان ادھار ہوتا ہے، قیمت ابھی، یعنی میں نے آپ کو 10,000 دے دیے کہ بھائی یہ فلاں چیز مجھے لینی ہے، یہ 10,000 آپ رکھیے، مجھے فلاں تاریخ کو، فلاں دن، فلاں مہینے کی فلاں تاریخ کو یہ چیز مل جانی چاہیے۔ تو یہ ہے بیع سلم، اس کو بھی دین کہتے ہیں۔ یہ دونوں قسم کے ادھار ہیں۔ تو فرماتے ہیں اس میں مدت متعین، بیع سلم میں مدت متعین ہونی چاہیے، اور یہاں پہلے مطالبہ نہیں کیا جا سکتا، جب مدت پوری ہوگی تبھی آپ مطالبہ کر سکتے ہیں۔ اس کی کچھ شرائط، بیع سلم کے لیے کچھ شرطیں ہیں کہ جو چیز ہے اس کی جنس معلوم ہو کہ وہ کیا، یہ نہیں کہ ایک جانور میں نے آپ سے خریدا، نہیں بھائی، گائے خریدی، بکری خریدی، بھینس خریدی، گھوڑا خریدا، کیا خریدا پتہ ہونا چاہیے، اور اسی طرح اس کی نوع پتہ ہونی چاہیے، یعنی قسم پتہ ہونی چاہیے۔ بھائی گیہوں ہم خرید رہے ہیں تو گیہوں ایک ہی ٹائپ کے تو نہیں ہوتے، بہت سے ٹائپ کے ہوتے ہیں، بھائی شربتی گیہوں ہے تو فلاں گیہوں ہے تو یہ گیہوں وہ گیہوں الگ الگ ٹائپ کے، تو یہ ٹائپ بھی پتہ ہونا چاہیے، اور اس کی صفت بھی پتہ ہونی چاہیے، یعنی کہ ردی ہوں گے، گھٹیا ہوں گے، ٹوٹے پھوٹے کانے والے ہوں گے، سوراخ والے ہوں گے، یا بالکل ٹاپ لیول کے اعلیٰ قسم کے ہوں گے، یہ بھی پتہ ہونا چاہیے۔ اسی طرح سے یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ وہ کب دیے جائیں گے، یعنی کون سی تاریخ، کس مہینے کی کون سی تاریخ کو ادا کیے جائیں گے، یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ کہاں دیے جائیں گے، وہ جگہ بھی متعین ہونی چاہیے، تو بیع سلم جائز ہے۔ اب یہ جو پوری آیت دین ہے اور اس کے متعلق جو بھی گفتگو ہے، انشاءاللہ آئندہ ہفتے ہم کریں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔